السلام علیکم ناظرین، آپ سب کا A99 نیوز وائس آف انڈیا کے خبر نامے میں استقبال کرتی ہوں۔ آئیے ڈالتے ہیں آج کی تفصیلات پر نظر۔ ناظرین، خبر کے اختتام پر ہمارے چینل کو لائک، شیئر، سبسکرائب اور بیل کے بٹن کو دبانا نہ بھولیں، جس سے ہمارے خبر کی اطلاع آپ کو سب سے پہلے ملے۔ تو ناظرین، دیکھتے رہیے A99 نیوز وائس آف انڈیا۔ عید المیلاد النبی کا جلوس نکالا جا رہا ہے، ہم سب مسلمان میرے بھائی، سارے ہندوستان کے مسلمان بھائی، سب کو مبارکباد، تہ دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ انشاءاللہ یہ جلوس بہت اچھے اس سے گزریں گا، اور آپ کے ہم تعاون، سب کا تعاون، کے لیاقت بھائی ہے، انصاری صاحب ہے، اور شکیل صاحب ہے، ہمارے اے سی پی صاحب، سرکل صاحب، ہم تہ دل سے سب کا مبارکباد بھیجتا ہوں اور سب کو شکریہ ادا کرتا ہوں۔ انشاءاللہ ہر سال اسی طرح نکالے جائیں گے۔ خدا حافظ۔ آج منگل ہاٹ سے میلاد کمیٹی کی جانب سے جو جشن میلاد النبی کا جو جلوس نکالا جا رہا ہے، آج میلاد کمیٹی کے تمام ارکان، ہمارے مسعود بھائی، عباس بھائی، ہمارے لیاقت بھائی، انصاری بھائی، شبیر بھائی، جلیل بھائی، ہمارے آغا برا جاوید بھائی، اور یہ تمام لوگ، اور اپنے فیاض بھائی، یہ امن نگر کالونی سے نکلتے ہوئے کسری چمن رازا خان پیٹ سے ہوتے ہوئے دل پیٹ اسکول، دلاور گنج شنکر ہوٹل سے ہوتے ہوئے منگل ہاٹ مارکیٹ، گھوڑے قبر سے ہوتے ہوئے دارالسلام آغا پورا، ایک مینار مسجد سے نامپلی مرغی مارچ سے ہوتا ہوئے امن نگر کالونی میں ختم ہوتا ہے۔ اور اس جلوس کے اندر خاص خوبی یہ ہے کہ سب ایک اتحاد کے طور پہ، تھوڑے تھوڑے جتنے بھی بستی کے لوگ ہیں، آپس میں ایک جگہ ہو کے، ایک پھول کی ذرا کے اندر سو اکٹھا ہو کے یہ جلوس نکالتے ہیں۔ ہر سال اس کے اندر کامیابی ہوتی ہے، اس میں خاص کر کے ہمارے گوشہ محل اے سی پی صاحب، ہمارے منگل ہاٹ کے سی اے صاحب کا بھی کوآپریٹ بہت رہتا، یہ تمام حضرات سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہر سال جو پتی پتی پھول کہتے ہوئے جو ایک جگہ ہو کے جو یہ رونق بڑھاتے ہیں اس کی، چلے اسی کے ساتھ خدا حافظ میرے بھائی۔ آج میلاد النبی منایا جا رہا ہے، میں تمام عالم اسلام کے مسلمانوں کو اس کی مبارکباد دیتا ہوں، اور ساری دنیا میں امن قائم ہونے کے لیے دعا کرتا ہوں۔ اور یہ جلوس برسہ برس سے یہاں سے نکالا جا رہا ہے، یہ گوشہ محل کا واحد جلوس ہے جو امر نگر سے نکل کر رازدار خان پیٹ، چشتی چمن، اللہ بنڈا، دلاور گنج ہوتا ہوا یہ منگل ہاٹ، چترام پیٹ اور گھوڑے کی خبر، آغا پورا اور چار خندیل، دارالسلام، اس طریقے سے ایک مینار کی طرف سے ہوتے ہوئے تابندہ سے ہو کے پھر واپسی امر نگر کو ہوتا ہے۔ اس میں ایک جہتی کا مظاہرہ کیا جاتا ہے، ہندو مسلمان سب مل کر کرتے ہیں۔ آج تک اس جلوس کو امن سے لے جایا گیا، اور اسی طریقے سے امن برقرار رہے گا۔ اور اس جلوس میں جو حضرات نے اراکین ہے، علی جناب، سید عباس حسینی، شکیل صاحب، شبیر صاحب، انصاری صاحب، جلیل صاحب اور فیاض صاحب، اور دوسرے یہاں کے اراکین ہے جو بہت ہی متحد ہو کر اس جلوس کو کامیاب بناتے ہیں، اور اس سال بھی اسی طریقے سے کامیابی سے ساتھ اور امن کے ساتھ جلوس اختتام کو پہنچے گا۔ شکریہ، خدا حافظ۔